वालेकुम दोस्तों। लिंक्डइन एक सोशल मीडिया ऐप है। उस पे मैंने एक पैगाम पढ़ा अकील खुर्शीद साहब का। अकील खुर्शीद साहब चीफ़ टेक्निकल ऑफ़िसर हैं। एक बहुत बड़ी कंपनी है नायाटेल, इस्लामाबाद से इसने काम शुरू किया था और ऑप्टिक फ़ाइबर बिछाने में ये लीड कंपनी थी। तो अकील खुर्शीद साहब ने एक एक्स पे एक बल्कि लिंक्डइन पे एक पैगाम दिया और वो उसका तर्जुमा कुछ ये बनता है कि पाकिस्तान में इंटरनेट अमलन ख़त्म हो चुका है। हम पत्थर के ज़माने की तरफ लौट रहे हैं और इसके बायस पहले ही से शदीद मुश्किलात के शिकार कारोबार और मईशत का ज़वाल मज़ीद तेज़ तर हो जाएगा और आईटी इंडस्ट्री के मौत पर फ़ातिहा पढ़ लें। अब ये एक बहुत बड़ा, बहुत सख्त एक बयान है, सख्त एक रद्द-ए-अमल है, जो कि देखने में आ रहा है उन पाबंदियों के जवाब में जो हुकूमत ने नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे लगाई हैं और लगा रखी हैं। और अभी पीका एक ऑर्डिनेंस भी आपको मालूम है आया था, जिसके तहत किसी भी शख्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ किया जा सकता है, अगर वो ऐसे अल्फ़ाज़ कहे या ऐसी बातें कहे जो मुल्क की सलामती के ख़िलाफ़ हों, किसी रियासती इदारे की उससे हद तक होती हो। अब बहुत सारे लोग हैं इस वक्त वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स के ज़रिए काम कर रहे हैं और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि एक फ़ायरवॉल तनसीब की गई है। फ़ायरवॉल का मतलब होता है कि आप जो वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स हैं उनको फ़िल्टर कर सकते हैं, उनको रोक सकते हैं, उनके ज़रिए जो कम्युनिकेशन है इंटरनेट के ज़रिए उसको महदूद कर सकते हैं। इसके ज़रिए जो बैंडविड्थ है वो भी कम हो जाती है। अब उसमें इशू ये था कि एक तो आपने बैंडविड्थ कम कर दी, आम लोगों के लिए अपलोड आप कुछ नहीं कर सकते, ताकि ख़ास तौर पे अपोज़िशन पीटीआई जो है वो अपने वो वीडियोज़ जो कि हुकूमत के लिए काबिल एतराज़ हों, उनको अपलोड ना किया जा सके। अब वीपीएन का भी कुछ दिन पहले ये कहा गया, पाकिस्तान टेलीकॉम अथॉरिटी के जो सरबराह हैं, एक जरनैल साहब, उन्होंने कहा कि हम वाइट लिस्टिंग कर रहे हैं कि कौन से वीपीएन को इजाज़त दी जाए पाकिस्तान में काम करने की और कौन से को नहीं। तो अब अजीब-सी बात है कि आपने अपना इंटरनेट स्लो कर दिया, लोग अब पैसे दे के फिर वीपीएन की तरफ चले जाते हैं। उसको भी इन्होंने अब रोकने की कोशिश की है या कर रहे हैं। अब वीपीएन का बुनियादी मतलब ये होता है कि अगर उसका सर्वर पाकिस्तान में हो या किसी ऐसे मुल्क में जहाँ पे पाकिस्तान के टेलीकॉम इदारों के साथ दो तरफ़ा ताउन हो रहा हो, तो उसका मतलब ये है कि वीपीएन के बावजूद आपका डेटा पढ़ा और देखा जा सकता है। यानी जब भी वीपीएन के ज़रिए आप कनेक्ट करेंगे, अपना डेटा ट्रांसफ़र करने की कोशिश करेंगे, तो ये डेटा किसी न किसी सर्वर के ज़रिए अपनी मंज़िल को जाएगा। यानी म उस सर्वर से होते हुए, यानी पहली एक रुकावट के तौर पे एक सर्वर होगा, वहाँ से फिर ये डेटा चोरी भी हो सकता है, पढ़ा भी जा सकता है। तो इसीलिए जो अच्छी शोहरत वाली कंपनियाँ होती हैं, ये डेटा स्टोर नहीं करती। लेकिन जो कंपनियाँ अब मकामी कवानीन के ताबे हों, वो ज़ाहिर है अपना डेटा हुकाम के साथ शेयर करने पर मजबूर होंगी, यानी आपकी तमाम सरगर्मी मॉनिटर हो सकती है। अब इस हवाले से एक ताज़ा तरीन एक इरफ़ान मलिक साहब हैं, वो अ, एक्सीवन कोई कंपनी है उसके साथ वाबस्ता हैं। उन्होंने एक अपने बयान में बड़ी खौफ़नाक और तशवीशनाक बातें की और कहा कि ये फ़ायरवॉल जो इंस्टॉल की गई है कौमी सलामती के नाम पे, वो मुशावरत के बग़ैर और उससे पहले से इन कंपनियों के साथ जो टेलीकॉम कंपनी उनके साथ मशवरा करके ये वजूहात भी बताई जा सकती थी कि आपने मुल्क से बाहर जाके अपने क्लाइंट्स को क्या कहना है। अब मान लिया कि फ़ायरवॉल मुल्क की सलामती के लिए लगाई जा रही है, तो क्या फ़ायरवॉल सिक्योरिटी की ज़ामिन है? क्या चीन, मलेशिया जैसे ममालिक में सिर्फ़ फ़ायरवॉल लगने की वजह से तरक्की हुई है? अब क्योंकि अब जिन मुल्कों की जि जिन सल जिस जि जिस सलामती का ज़िक्र हो रहा है, जिसकी वजह से
یہ اتنے اربوں روپے لگائے گئے ہیں، اس سے زیادہ نقصان ہو رہا ہے پاکستان کو آئی ٹی کے سیکٹر میں۔ اور اس کا ایک مثال عرفان ملک صاحب نے یہ دی کہ ایک فیور نام کی ایک کمپنی ہے، فری لانس جابس کے لیے دنیا بھر سے لوگ، نوجوان آئی ٹی ایکسپرٹس وہاں پہ اپلائی کرتے ہیں، اور اس کے بہت ساری سروسز فیور فراہم کرتا ہے۔ اس میں پروگرامنگ ہے، گرافکس ڈیزائننگ ہے، ویڈیو اینیمیشن، میوزک، بزنس پروموشن، ڈیجیٹل مارکیٹنگ، ہر قسم کے سولوشنز یہ کمپنی فراہم کرتی ہے، اور یہ پاکستان کے علاوہ اور دوسرے بہت سارے ملکوں میں روزگار کی فراہمی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ ڈالر ظاہر ہے، ڈالر میں کمائی ہوتی ہے، ڈالر آتے ہیں پاکستان ہو یا کوئی اور ملک ہو۔ اب عرفان ملک صاحب نے یہ بھی کہا کہ اگر کوئی سمجھدار ہوتا فیصلہ سازوں میں تو وہ یقیناً ٹیک سینٹر اور انکیوبیشن سینٹرز بنا لیتے، انہی پیسوں سے ٹیکنیکل آئی ٹی نمائشیں کرواتے تو اس میں ملک میں ٹیکنالوجی کو بڑھاوا ملتا۔ لیکن اس سے ان کا جو خیال تھا کہ قومی سلامتی کے اقدامات کے ذریعے اگر آپ کی معیشت بیٹھ جاتی ہے تو وہ کیسی پھر قومی سلامتی ہوگی؟ کیا ہماری ترجیحات بالکل یہی ہیں کہ حکومت یا فوج مخالف پوسٹس کو روکنا ہے؟ بہرحال بھلے اس کے ذریعے معیشت بیٹھ جائے۔ اب جس کے پاس وی پی این پریمیم ہو، اچھے والا پریمیم ہو یا نہ ہو، تو وہ اپنا کام کیسے کرے گا؟ جن نوجوانوں کے پاس جو 300-400-500 ڈالر مہینے کے کماتے ہیں، اگر وہ وقت پر اپنا جو ہیوی ڈیٹا ہے وہ ایون وی پی این کے ذریعے بھی اگر ٹرانسفر نہیں کر سکتے اپنے کلائنٹس کو، تو ظاہر ہے کلائنٹ تو کسی کا انتظار نہیں کرتا، وہ کسی اور ملک میں کسی اور کے پاس چلا جائے گا۔ تو کیا یہ جو فائر وال کے نام پہ اقدامات کیے گئے ہیں، قومی سلامتی کے نام پہ، یہ پاکستان کے آئی ٹی سیکٹر کو مفلوج کرنے اور معیشت کو بٹھانے کے مترادف نہیں ہے؟ اور اسی طرح عرفان ملک صاحب نے یہ بھی کہا کہ لگتا ہے کہ جن لوگوں نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے انہیں کبھی محنت مشقت نہیں کرنی پڑی ہوگی، کبھی ان کو آئیڈیا نہیں ہوگا کہ کس طرح لوگ محنت مزدوری کر کے پڑھائی کے بعد اپنے روزگار کا ذریعہ پیدا کرتے ہیں اور اپنے گھرانوں کے لیے گزارے کا، روزگار کا وسیلہ بنتے ہیں۔ اب ظاہر ہے آپ نے سنا ہوگا، ہمارے فوج کے سربراہ نے بھی کئی مرتبہ کہا، اور آئی ایس پی آر کے سربراہ نے بھی کہا کہ ڈیجیٹل دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کو روکنے کے لیے جو ہر ممکن اقدام کیا جائے گا۔ اب ہوا یہ ہے دراصل کہ ڈیجیٹل دہشت گردی کی آڑ میں ایک طرف تو فائر وال کے نام پہ کئی لوگوں نے کاروبار کر لیا کیونکہ یہ اربوں روپے کا پروجیکٹ تھا، دوسری طرف پی ٹی آئی اور دوسری اپوزیشن جماعتوں کی زبان بندی کی کوشش کی گئی۔ حالانکہ دہشت گردی میں تقریباً ہر روز ہمارے فوجی جوان، افسران، ٹی ٹی پی جس کو اب خوارج کہتے ہیں، اس کے ہاتھوں شہید ہو رہے ہیں۔ اور اگر پابندیاں ہی ترقی کی ضامن ہوتی اور پابندیوں ہی کے ذریعے دہشت گردی رک سکتی تو پھر یہ ٹی ٹی پی کے جو تقریباً روزانہ ابھی 14 اگست کو بھی ساؤتھ وزیرستان میں 4 ہمارے فوجی جوان شہید ہوئے ایک حملے میں۔ تو اگر ایسی بات ہوتی کہ پابندیاں اور فائر وال ترقی کی ضامن ہوتی تو پھر تو یورپ اور امریکہ میں بھی ایسی ہی فائر وال لگی ہوتی، آئی ٹی نے وہاں پھر اتنی ترقی نہ کی ہوتی۔ چین نے ضرور فائر والز، بڑے فلٹرز لگائے ہوئے ہیں، لیکن اس نے پابندیوں کے ساتھ ساتھ سماجی اقتصادی نیٹ ورکس بھی بنائے ہیں، روزگار کے مواقع بھی فراہم کیے ہیں اپنے تمام شہریوں کو، یعنی سیاسی اقتصادی جو سیکیورٹی ہے وہ بھی فراہم کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے وہاں پہ پابندیاں لگی ہوئی ہیں، لیکن اس نے معیشت کا گلا نہیں گھونٹا۔ پاکستان میں جو اقدامات ہو رہے ہیں اس کے ذریعے نوجوانوں کو روزگار سے محروم کر کے وطن کی محبت کا درس دیا جا رہا ہے۔ تو اب سوال یہ کہ کیا آپ ان کو بے روزگار کر کے وطن سے محبت، فوج سے محبت، عقیدت کا درس دے سکتے ہیں، انہیں کنونس کر سکتے ہیں؟ یہ رشتے صرف لیکچر سے نہیں، بیانات سے نہیں، بلکہ پیار محبت سے بنتے ہیں۔ کسی کو دہشت گرد قرار دینے سے
آپ انہیں پاکستان کا گرویدہ نہیں بنا سکتے ہیں۔ ہاں، البتہ یہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جنرل راحیل شریف اور جنرل باجوہ کے زمانے میں جن لوگوں کو چور ڈاکو کہا گیا، کرپٹ کہا گیا، مسٹر 10% کہا گیا، ان کے حوالے سے سیاسی اداروں کی بدنامی ضرور ہوتی ہے۔ اگر انہی چوروں کو، ڈاکوؤں کو، کرپٹ لوگوں کو آپ نے دوبارہ اقتدار کے ایوانوں میں لا کر بٹھا دیا، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، سہولت کاری کی ان لوگوں کو، اس کے ذریعے ریاستی اداروں کی ساکھ برباد ہوتی ہے، ساکھ بنتی نہیں ہے، اور عوام کے ساتھ ریاستی اداروں کا رشتہ اس قسم کی جو دوغلی پالیسی ہے اس کے ذریعے کمزور ہوتا ہے۔ فائر وال اور پابندیاں جو تعلق قائم نہیں کرتی، رشتے گہرے نہیں کرتی، بلکہ تعلقات کو خراب کرتی ہیں، نفرتوں کے بیج بوتی ہیں اور عوام کو ریاستی اداروں سے دور کرتی ہیں۔ شکریہ۔